बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। आज हम कुलियात कानून से एक नया टॉपिक लेके आए हैं जिसका उन्वान है असबाब। असबाब की बारे में डिटेल के बारे में बताने से पहले मैं ये अर्ज़ कर दूं कि ये वो असबाब हैं जो इंसान की सेहत, मर्ज़ और हालत मुतवसत यानी जिसमें इंसान का जिस्म बज़ाहिर तो तंदुरुस्त नज़र आता है लेकिन उसके अंदर कोई ना कोई ऐसा मैकेनिज़्म चल रहा होता है कि ज़िम्मेदार होते हैं। अब हम इनकी डिटेल के बारे में पढ़ने से पहले सबसे पहले इनके नामों से आगाही हासिल करेंगे। यानी सबसे पहले असबाब साबका, उसके बाद असबाब बादिया, उसके बाद असबाब वासला। अब हम इनकी बारी बारी तफसील के बारे में पढ़ेंगे और सीखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले असबाब साबका। असबाब साबका जैसा कि ये अपने नाम की तरह पूरे तौर पर आया है कि साबका से मुराद होता है गुज़श्ता। तो असबाब साबका ऐसे असबाब हैं जो कि अपने मौजूदा हालात से पहले की भी कोई ना कोई हिस्ट्री रखते हैं। इनका ताल्लुक बदनी अमूर से होता है। ये बदनी अमूर क्या हैं? यानी ये अपने मिजाज की वजह से या अखलाक की वजह से या तरकीब की वजह से जिस्म के अंदर एक्शन और रिएक्शन या अपने अमूर तय कर रहे होते हैं। तो ये अखलाक की वजह से इस तरह है कि अखलाक के अंदर अगर कोई बिगाड़ आ जाए तो मर्ज पैदा करने की सूरतें पैदा हो जाती हैं। इसी तरह अगर जो खल्त महमूद पैदा होती है उसकी वजह से जिस्म के अंदर तंदुरुस्ती के आसार पैदा होना शुरू हो जाते हैं। दूसरी चीज़ मैंने जिक्र किया कि इसके अंदर मिजाज है, यानी मिजाज के अंदर किसी किस्म का बिगाड़, उसके अंदर सर्दी खुश्की गर्मी तरी या सर्दी तरी सर्दी खुश्की गर्मी तरी या गर्मी खुश्की का इजाफा हो जाए तो जिस्म के अंदर तब्दीलियां पैदा होना शुरू हो जाती हैं। ये एकदम से तब्दीलियां पैदा नहीं होती, ये ग्रेजुअली आहिस्ता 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 ये प्रोसेस चलता रहता है जिस्म के अंदर। तीसरी चीज़ थी अमराज तरकीब के हवाले से मैंने जिक्र किया, तो इसके लिए मैंने एक अलहदा से पूरी एक वीडियो बनाई हुई है, आप उसको ज़रूर देखिएगा। असबाब साबका का ताल्लुक हालात बदन से होता है और इसके अंदर बदनी हालात में ज़रूर कोई ना कोई ताल्लुक होता है। असबाब साबका और बदनी हालात का ज़रूर कोई ना कोई ताल्लुक होता है। असबाब साबका में फौरी तौर पर कोई अलामत या कोई इंडिकेशन पैदा नहीं होती। तो इसमें इसकी मिसाल इस तरह लेते हैं कि बुखारों में इम्तला का हो जाना और नज़ुल मा में मवाद का रगों के अंदर मवाद का जमा हो जाना। अब हम इसकी दूसरी किस्म असबाब बादिया का जिक्र करेंगे। असबाब बादिया जैसा कि ये भी अपने नाम से ज़ाहिर है कि बाद हवा को कहते हैं जो सराउंडिंग्स में फैली होती है। तो असबाब बादिया जो है इनको खारजी असबाब भी कहा जाता है। इनका ताल्लुक बदनी अमूर से नहीं होता और बाज़ दफ़ा होता भी है। खारजी अमूर जिनमें आम तौर पर देखा गया है कि चोट लगना, सर्द हवा का जिस्म में दाखिल हो जाना, गर्म हवा का जिस्म में दाखिल हो जाना या सर्द किस्म के खाने या बहुत गर्म किस्म के ग़िज़ाओं का जिस्म के अंदर दाखिल हो जाना बैरूनी असबाब की वजह से। एक और बैरूनी सबब है जो कि नफसानी या दिमागी अमूर से ताल्लुक़ रखता है, जैसे गम, गुस्सा और शदीद किस्म का हिजान जो है वो भी असबाब बादिया का ज़िम्मेदार है। यानी गम में या गुस्सा में या हिजानी कैफियत में जिस्म के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के अमराज पैदा हो जाते हैं। तो असबाब बादिया भी बहुत रोल अदा करते हैं जिस्म के अंदर बीमारियां पैदा करने का। इसके अलावा खारजी अमूर में सूरज की रोशनी है, बहुत तेज़ सूरज है, सूरज की गरमाइश है, इसके अलावा तेज़ हरकत हैं और इसके अलावा थकावट है, बहुत ज़्यादा सर्दी लगना
بھی اسباب بادیہ یا خارجیہ میں سے ہیں۔ یہ سارے اسباب بخار پیدا کرنے کا باعث بنتے ہیں۔ تیسری قسم ہے اسباب واصلہ۔ اسباب واصلہ جیسا کہ یہ بھی اپنے نام سے ظاہر ہے کہ اسباب واصلہ سے مراد ایصال کرتا ہوا یا ملا ہوا یا توسل کرتا ہوا، تو یہ بھی ایک سبب ہے جو جسم میں بیماری بھی پیدا کر سکتا ہے، بیماری سے صحت کی طرف بھی لا سکتا ہے، اور تیسری حالت میں یعنی صحت لا مرض یا حالت ثالثہ میں بھی یہ اپنا کردار ادا کرتا ہے۔ اس کا تعلق بدنی امور کے ساتھ فوری طور پر نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پہ اگر کوئی عفونتی مادہ جسم میں آ گیا ہے جو کہ بخار پیدا کرنے کا باعث ہے، تو وہ سڈن جسم کے اندر آئے گا، اور جسم کے اندر جتنی شدت سے آئے گا اتنی ہی شدت سے وہ عمل کرتا ہے۔ مثال کے طور پہ اگر فوڈ پوائزننگ ہو گئی ہے، سمیت جو خوراک کے اندر سمیت آ جاتی ہے، زہریلا پن آ جاتا ہے، وہ انسان کھاتا ہے، اس کا سابقہ کوئی ہسٹری نہیں ہے کہ سابقہ جو ہے مطلب پرسوں کھانا کھایا ہے اور جو ہے سمیت آج ظاہر ہو رہی ہے، یعنی اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ فی الفور اپنا اثر دکھاتا ہے۔ سابقہ حالات میں تو یہ ایسا ہو سکتا ہے کہ اس کی ہسٹری چلتی آ رہی ہو کہ جناب یہ فوڈ زہریلا کھانا کھایا تھا تو اس کا جو ہے اثر شام کو کچھ ہوا، صبح کچھ ہوا، اس طرح کر کے یہ تو سمجھ میں آتی ہے بات، لیکن جو واصلہ ہے اس کے اندر فوراً توسل ہوتا ہے اور مرض کی کیفیت یا ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو دوسری چیز یہ ہے کہ اگر کسی جگہ پہ صدع پیدا ہوتا ہے تو اسباب توسلہ کی وجہ سے اس مقام پر مواد آ کر جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور اسی طرح اگر آنکھ میں دیکھا جائے تو میں نے ذکر کیا تھا نزول الماء میں، تو اسباب واصلہ کے زیر اثر وہاں پر بھی مواد جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے جو بعض دفعہ اندھا پن کا باعث بنتا ہے۔ تو اسباب کے ساتھ ایک چیز کا اور میں اضافہ کرتا ہوں کہ یہ اسباب جو ہیں جب جسم کے اندر وارد ہوتے ہیں تو یہ ان کی عمل کرنے کی یا اثر کرنے کی حالتیں ہیں۔ مثال ایسے دیتے ہیں کہ جسم کے اوپر سبب آیا، وہ اتنا طاقتور سبب تھا کہ اس نے جسم انسانی کو یا جسم کو مرض میں مبتلا کر دیا۔ دوسری صورت اس کی یہ ہے کہ سبب تو آیا لیکن جسم کے اندر استعداد اتنی نہیں تھی یا استعداد بہت زیادہ تھی جس کی وجہ سے کوئی مرض لاحق ہو گیا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ سبب کے ساتھ جسم کے اندر اس سبب کو قبول کرنے کی طاقت یا استعداد بھی ہو، تب ہی بات بنتی ہے۔ اگر اس کے مطابق استعداد نہیں ہوگی یا آپ کے اندر امیونٹی ہے یا قوت مدافعت ہے، اس کے خلاف مقابلہ کرنے کی طاقت ہے، تو وہ سبب اتنے اچھے طور پر یا ایکٹیولی جو ہے آپ کی باڈی کو افیکٹ نہیں کرے گا۔ دوسری چیز یہاں پہ ذکر میں کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ اسباب کے عمل کرنے کا دائرہ کار ہر شخص میں یا مختلف اشخاص میں مختلف ہوتا ہے۔ جیسا کہ دیکھا گیا ہے کہ ایک قوی الجثہ شخص ہے، اس کے جسم پہ کوئی سبب وارد ہوتا ہے اور اس کو اتنا نقصان نہیں پہنچاتا جتنا کہ نقصان ایک کمزور شخص کے اوپر اثر کرنے کے بعد پہنچاتا ہے۔ اسی طرح ذکی اور حس جو کہ بہت سینسٹیو لوگ ہوتے ہیں، ان کے اوپر ان اسباب کا اثر کچھ اور ہوتا ہے۔ اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اسباب اپنی جگہ درست ہیں، لیکن ان کے اثر کرنے کا عمل کرنے کا دائرہ کار بھی مختلف ہے، یعنی یہ ہر شخص میں ایک جیسا اثر نہیں کرتے، مختلف اشخاص میں، مختلف لوگوں میں، مختلف اوقات میں مختلف طریقے سے اثر کرتے ہیں۔ یعنی بعض دفعہ جو تندرست لوگ ہوتے ہیں، جو قوی لوگ ہوتے ہیں، ان میں اسباب اتنے زیادہ ایکٹیولی جو ہے اچھے انداز سے اثر انداز نہیں ہو پاتے یا اپنے اس کے اوپر اثرات مرتب نہیں کر سکتے جتنے کہ یہ کمزور اور ذکی الحس یا سینسٹیو لوگوں کو یا حساس لوگوں کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ تو امید کرتے ہیں آپ نے اس ویڈیو میں بہت مفید معلومات حاصل کی ہیں۔ آپ اس ویڈیو کو بار بار دیکھا کریں اور اس کو دہرایا کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں
اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ یہ سیکھنے سکھانے کا کام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ